الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة آل عمران کی 134ویں آیت میں والعافین عن الناس کے بارے میں کلام ہو رہا تھا. اوپر اللہ تبارک و تعالی نے جنت کے بارے میں ارشاد فرمائے وعدت للمتقین, یہ جنت متقین کے لیے تیار کی گئی ہے. اور پھر متقین کے چند صفات کا تذکرہ ہے, جس میں پہلے خوشحالی اور تنگ دستی میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنا, دوسرا غصے کو پینا, اور تیسرا یا والعافین عن الناس ذکر کیا گیا. اس صفت کا تذکرہ ہے کہ وہ لوگوں سے درگزر کرنے والے ہیں. درگزر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سامنے والے سے کوئی قصور سرزد ہوا اور ہم اس سے کوئی انتقام نہ لیں, اس کو معاف کر دیں. یہ صفت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ محبوب ہے اور ہمیں اختیار کرنے چاہیے. اور یہاں پہ جتنے بھی چیزوں کا تذکرہ کیا گیا وہ چیزیں ہیں, وہ صفات ہیں جو نفس پر انتہائی گراں گزرتی ہیں. اللہ کے راہ میں خرچ کرنا, پیسہ ہر ایک کو محبوب ہے, نفس کا بہت زیادہ پیسے کی جانب میلان ہوتا ہے, اس لیے اس کو جدا کرنا بہت دشوار گزرتا ہے. اسی طریقے سے غصے کو پینا بہت مشکل کام ہے, اور پھر لوگوں سے درگزر کرنا, جبکہ انسان انتقامی کارروائی پر قادر بھی ہو اور پھر انسان سامنے والے کے قصور کو معاف کر دے, یہ بہت بڑی بات ہے. اور یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کریمہ بھی ہے. فتح مکہ کے موقع پر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک فاتح کی حیثیت سے داخل مکہ ہوئے, اور یقیناً آپ ان تمام کفار سے سخت انتقام لے سکتے تھے جنہوں نے تقریباً 13 سال تک مسلسل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر طریقے سے جسمانی, مالی, روحانی, ذہنی ٹینشن اور اذیت میں مبتلا کیا, لیکن اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تثریب علیکم اليوم, آج تم پر کسی قسم کا کوئی مؤاخذہ نہیں ہے, تم سب جاؤ, میں نے تم سب کو آزاد کیا. تو اس لیے درگزر کرنا متقین کی صفات اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت محبوب ہے. آگے ارشاد ہوتا ہے کہ واللہ یحب المحسنین, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نیک عمل کرنے والوں کو محبوب رکھتا ہے. اس میں یہ سب پہلے اجمالی طور پہ 1-2-3 چیزوں کا ذکر ہے, یعنی علیحدہ علیحدہ انفرادی طور پہ, اور پھر اجمالی طور پہ بیان فرمایا. غرض یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نیک اعمال کرنے والوں کو محبوب رکھتا ہے. اس سے یہ معلوم ہوا کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور اس کی محبوبیت کو حاصل کرنے کے لیے نیک اعمال پر استقامت حاصل کرنی چاہیے. ایک ہے اللہ تعالیٰ سے محبت رکھنا, محبت رکھنے والے کو محب کہیں گے, اور ایک ہے کہ اللہ تعالیٰ کا اس سے محبت رکھنا, اور جس سے محبت رکھی جائے اس کو محبوب کہتے ہیں. تو محب بننا یہ اتنا مشکل نہیں ہوتا, لیکن محبوب بننا یہ بہت مشکل اور بہت بڑا کمال ہے. تو جب کوئی نیک اعمال اختیار کرتا ہے اور استقامت کے ساتھ کرتا ہے, تو پہلے اگر وہ محب تھا تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو محبوب بنا لیتا ہے, اور جس کو اللہ محبوب بنا لے تو یقیناً اس پر بہت زیادہ انعامات کی بارشیں ہوں گی, اور اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمت کے مقام یعنی جنت میں داخل فرمائے گا. ہم نے پچھلے پروگرام میں جیسے کہ آپ کو عرض کیا تھا کہ متقی وہ ہوتا ہے جو اپنے ظاہر و باطن کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر قسم کی نافرمانی سے روکنے کی کوشش کرتا ہے, روکتا ہے, اور کبھی کبھی اگر اس سے کوئی گناہ کا ارتکاب ہو جائے اور فوراً وہ اس پر توبہ کر لے تو وہ صفت تقوی اس سے چھنتی نہیں ہے, وہ درجۂ متقی سے زوال پذیر نہیں ہوگا. اسی کو آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان الفاظ میں بیان فرمایا وَالَّذِينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, اور متقین وہ ہیں کہ جب وہ کوئی بری بات, بے حیائی والا کام کر بیٹھیں یا اپنی جانوں پر ظلم کر لیں, ذکر اللہ, تو وہ اللہ تبارک و تعالی کو یاد کرتے ہیں, فَاسْتَغْفِرُوا لِذُنُوبِهِمْ, پھر اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرتے ہیں, وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ, اور کون گناہ بخشتا ہے سوائے اللہ تعالیٰ کے, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ہی گناہ بخشنے والا ہے. تو جب ان کے ذہن میں یہ تصور ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی ہمارے گناہ نہیں بخش سکتا, تو وہ رجوع الی اللہ کی سعادت حاصل کرتے ہیں, اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان کی بخشش بھی فرماتا ہے. ولم یصروا علی ما فعلوا وہم یعلمون, اور وہ جو کچھ انہوں نے کیا اس پر جان بوجھ کر اصرار نہیں کرتے.
یہ وہی ہماری تفسیر ہے جو آپ کی خدمت میں رس کی، یہ انہی آیات سے اخذ شدہ ہے کہ اگر کسی متقی سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے اور وہ فوراً توبہ کی سعادت حاصل کر لے، اللہ کی بارگاہ میں استغفار کر لے، تو اللہ تعالیٰ درگزر فرما لے گا اور اس سے یہ درجہ تقوی یا متقین کا درجہ نہیں چھنتا، وہ اس پر فائز رہتا ہے۔ لیکن اگر وہ اصرار کرے، لگاتار کرتا رہے اور درمیان میں توبہ نہ کرے، تو اس کے بارے میں شاید فرمایا کہ پھر وہ اس متقی کے درجے پر فائز نہیں رہے گا اور وہ قابل گرفت بھی ہوگا۔ اولئک جزاؤہم مغفرۃ من ربہم وجنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا ونعم اجر العاملین۔ یہی وہ لوگ ہیں کہ ان کی جزا، ان کا بدلہ ان کے رب کی طرف سے مغفرت ہیں، اور ایسے باغات ہیں جن کے تحت نہریں جاری ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، اور عمل کرنے والوں کا بدلہ کیا ہی اچھا ہے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے بھی بیان فرمایا کہ جنت ان کے لیے تیار کی گئی ہے، پھر ان کے صفات کا تذکرہ کرنے کے بعد پھر دوبارہ اس کا تذکرہ فرمایا، تاکہ ایک تفصیل کے بعد پہلے ایک جنت کی عطا کا ذکر ہمارے قلب میں لذت اور ایک نیک اعمال کی طرف میلان پیدا کرے گا، پھر اس کا بیچ میں صفات کا تذکرہ فرمایا، دوبارہ اس میلان کو تازہ کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر جنت کا ذکر فرمایا۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی اس رحمت کے مقام سے حصہ حاصل کرنے کے لیے نیک اعمال کثرت کے ساتھ کریں اور متقین کی صفات اختیار کریں۔ یہاں ضمناً یہ بات بھی بہت ضروری ہے کہ نیک اعمال کا تذکرہ کر کے، انعامات کا تذکرہ کر کے لوگوں کو آخرت کی طرف مائل کرنا، ان کے دل میں ترغیب پیدا کرنا، انہیں نیک اعمال پر استقامت کی طرف بلانا اور انہیں توبہ کی طرف مائل کرنا، ان کے دل کو گناہوں سے دور کرنے کی کوشش کرنا، یہ تمام سنن الہیہ ہیں، اللہ تعالیٰ کی سنت ہیں۔ لہذا اگر کوئی تبلیغ دین کرنے والا، اگر کوئی نیک شخص، اگر کوئی مسلمان اس طریقے پر عامل ہو کہ وہ لوگوں کو تقوی کے حصول کے ذریعے بتائے، اس کی علامات بتائے، اس کی جو صفتیں ہیں، متقین کی صفات ہیں، وہ تذکرہ کرے اور جنت کا اس انداز سے ذکر کرے کہ قلوب میں میلان پیدا ہو اور نیک اعمال پر استقامت کی طرف انسان مائل ہو جائے، گناہ چھوڑنے کا ذہن بننا شروع ہو جائے، تو یہ عین سنت الہیہ پر عمل کی سعادت ہے جو باعث بلندی درجات ہوگی۔ لہذا ہمیں بھی اس طریقے کو بھی اختیار کرنا چاہیے۔ اور بیچ میں ایک یہ بات جو اللہ نے شاید فرمائی کہ فاستغفروا لذنوبہم، کہ وہ جب وہ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھیں تو اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں پر استغفار کرتے ہیں، طلب مغفرت کرتے ہیں۔ تو یہ بات یاد رکھیں کہ صرف طلب مغفرت کافی نہیں ہوتی کہ ہم یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ میرے گناہوں کو بخش دے، میری مغفرت فرما دے، بلکہ ساتھ ساتھ توبہ بھی کرنی ہوگی، اور توبہ جو اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے وہ تین شرائط سے کے ساتھ ہونی چاہیے، وہ تین اوصاف سے ضرور متصف ہو، تب انسان گناہوں سے بالکل پاک و صاف ہو جاتا ہے۔ ان میں سے پہلا یہ کہ ایک تو شرط یہ ہوتی ہے کہ جس گناہ پر ہم توبہ کر رہے ہیں وہ گناہ سابقہ زندگی میں سرزد ہوا ہو۔ اگر کسی گناہ کا ارتکاب نہیں کیا اللہ کے فضل و کرم سے، لیکن آدمی پھر اس پہ توبہ کے الفاظ کہہ رہا ہے، تو یہ توبہ نہیں ہے حقیقتاً۔ دوسرا یہ کہ یہ توبہ کا ارادہ فقط اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف کی وجہ سے ہو، مخلوق کے ڈر کی وجہ سے، کسی دنیاوی نقصان سے بچنے کے لیے یا دنیاوی فائدے کا حصول پیش نظر نہیں ہونا چاہیے۔ اور تیسرا یہ کہ یہ توبہ کا ارادے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنے قلب میں پختہ ارادہ کر لے، پختہ یقین پیدا کرے کہ آئندہ میں اس گناہ کو کبھی بھی نہیں کروں گا۔ تو سب سے پہلے ندامت ہوتی ہے، ندامت کے بعد یہ تین شرائط ہوتی ہیں کہ وہ گناہ پہلے ہو چکا ہو، نمبر دو اللہ کے خوف کی وجہ سے آدمی توبہ کا ارادہ کرے، اور تیسرا توبہ پھر یہ ہوگی کہ آئندہ گناہ نہ کرنے کا دل میں پختہ ارادہ کرنا۔ جب یہ تمام امور ایک مقام پہ جمع ہوں گے تو پھر انسان گناہوں سے بالکل پاک و صاف ہو جاتا ہے۔ قد خلت من قبلکم سنن، اس سے پہلے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت سے طریقے گزر چکے ہیں۔ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ، تو تم زمین میں سیر کرو، فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ، اور پھر تم یہ دیکھو کہ کس طریقے سے جھٹلانے والوں کا انجام ہوا ہے۔ تو یہ جو فرمایا کہ قد خلت من قبلکم سننون، اس سے پہلے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت سے طریقے گزر چکے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مختلف قوموں کے ساتھ مختلف قسم کے طریقے اختیار فرمائے۔
किसी के पास अम्बिया अलैहिस्सलाम भेजे, उन्होंने इताअत की तो उन पर इनामात इलाहिया की बारिश हो गई, और कोई कौमें ऐसी थीं जिन्होंने नाफरमानी की तो अल्लाह ताला ने उनको शदीद अजाब में मुबतला किया, दुनियावी अजाबात में मुबतला कर दिया और उनको हलाक व बर्बाद कर दिया, लेकिन उनके कुछ आसार ऐसे छोड़ दिए ताकि बाद में आने वाले उन अजाबात के आसार को देख कर नसीहत और इबरत हासिल करें। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन में सयाहत का फिर हुक्म इरशाद फरमाया, फसीरु फिल अर्द, तो तुम ज़मीन में सैर करो। सैर करने से मुराद ये हमारे यहाँ सैर व तफरी मुराद नहीं है, बल्कि अगर तुम जैसे तिजारत के लिए निकलते हो या ख़ास इबरत और नसीहत के हुसूल की गरज से ऐसे मकाम पर जाकर उन मकामात को देखना और दिल में अल्लाह की अज़मत, अल्लाह की कुदरत और उसके अजाबात का खौफ पैदा करना, ये बहुत अच्छी बात है और ऐन अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म पर अमल होगा। हाज़ा बयानुन लिन्नास व हुदं व मौइज़तुन लिल्मुत्तकीन, ये लोगों के लिए एक बयान है, हिदायत है और मुत्तकीन के लिए नसीहत है। जो कुछ अल्लाह ने बयान फरमाया या जो अल्लाह तबारक व तआला ने पिछली कौमों के साथ मुख्तलिफ तरीक़े इख्तियार फरमाए, खुसूसन उन पर इज्तिमाई अजाब और उसके फिर आसार को छोड़ देना, तो ये लोगों के लिए एक वाज़ह निशानी भी है, इसमें हिदायत भी है और मुत्तकीन के लिए नसीहत भी है। इससे ये मालूम हुआ कि अगर हम उन चीज़ों को देखकर सरफ़ नज़र करते हैं, उनसे हिदायत हासिल नहीं करते हैं, उनसे किसी किस्म की नसीहत हासिल नहीं करते हैं, तो इसका मतलब है कि हम मुत्तकीन के दर्जे पर हकीकतन फ़ाइज़ नहीं हैं। हमें अभी वो मकाम हासिल नहीं हुआ कि जो एक मुत्तकी के कल्ब को सिफत तक़वा की वजह से हासिल हो जाता है कि फिर दिल में नरमी पैदा होती है और आदमी हर शय से इबरत हासिल करना शुरू हो जाता है। वला तहिनु वला तहज़नु, और तुम सुस्ती ना करो और गम ना करो, व अंतुमुल अअलाउना इन कुंतुम मुमिनीन, और तुम ही गालिब रहोगे अगर तुम ईमान वाले हो। यहाँ पे फिर वही शहदा ये गज़वा उहद के जो सहाबा कराम थे उनसे खिताब है कि अगर तुमने सुस्ती नहीं की, तुम सुस्ती ना करो, ना गम में मुबतला हो, अगर तुम ईमान ला चुके हो तो अल्लाह तबारक व ताला तुम्हें ही गालिब फरमाएगा। और अगर इस खिताब का हुक्म आम रखा जाए तो क़्यामत तक के मुसलमानों के लिए ये बाइस इत्मीनान कलाम है कि चाहे मुसलमानों के ख़िलाफ़ कैसी ही साजिश क्यों ना हो जाए, सही अहादीस करीमा इसी बात की निशानदही करती हैं कि एक वक्त ऐसा ज़रूर आएगा कि रूए ज़मीन पर एक भी काफिर बाकी नहीं होगा। वो दौर वो होगा जब ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा और इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़ुहूर होगा। उस वक्त तमाम कुफार हलाक हो जाएंगे या ईमान ले आएंगे और पूरी दुनिया पर अल्लाह का जिक्र करने वाले लोग मौजूद होंगे, कोई काफिर मौजूद नहीं रहेगा। हाँ, इसके बाद फिर बिगाड़ पैदा होगा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का पहले इंतकाल होगा, इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल होगा, और फिर जो कुछ लोग ऐसे होंगे जो दोबारा बुत परस्ती को शुरू कर देंगे और फिर आहिस्ता आहिस्ता बिगाड़ पैदा होना शुरू होगा, और फिर एक वक्त ऐसा भी आएगा कि रूए ज़मीन पर कोई अल्लाह का नाम लेने वाला नहीं होगा, यानी सारे के सारे काफिर हो जाएंगे, और ये अल्लाह की मशीयत के तहत होगा। जब सारे काफिर हो जाएंगे तो 40 साल तक फिर औलाद पैदा नहीं होगी और फिर क़यामत कायम होगी। गोया कि जिन लोगों पर क़यामत कायम होगी वो सब के सब काफिर होंगे और उनमें से कोई भी 40 साल से कम उम्र का नहीं होगा। तो ये अल्लाह ताला ने, अगर हम ये खिताब को आम रखें तो क़यामत तक के मोमिनीन से खिताब है कि अगर तुम ईमान लेकर रखोगे तो फिर तुम ही गालिब रहोगे, कोई काफिर तुम पर हमेशा के लिए गलबा हासिल नहीं कर सकता है। इन यमसस्कुम क़र्हुन फ़क़द मस्सल क़ौम क़र्हुम मिस्लुहू, और अगर तुम्हें कोई तकलीफ़ पहुँचे तो बेशक एक कौम को तुमसे पहले इसकी मिसल तकलीफ़ पहुँच चुकी है। तो ये चूँकि उहद वालों से ख़िताब है, लिहाजा अब जो तज़किरा है ये ग़ज़वा बदर वालों का मामला, उनका ज़िक्र किया जा रहा है कि ग़ज़वा उहद वालों से गोया कि पहले अल्लाह ने फ़रमाया कि अगर तुम्हें यह तकलीफ़ पहुँची है तो तुमसे पहले एक कौम ऐसी थी कि इसकी मिसल उनको भी यह तकलीफ़ पहुँच चुकी थी। वतिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैना नास, और ये दिन हैं, हमने लोगों के दरमियान इनकी बारियाँ मुकर्रर की हैं। ये कभी उरूज होता है, कभी ज़वाल होता है, कोई दिन आगे लेके जाता है, कोई दिन इंसान को पीछे कर देता है। वलियअलमल्लाहुल्लज़ीना आमनु, और अल्लाह तबारक व तआला, ये किस लिए ऐसा हुआ है कि दिन आगे पीछे होते हैं, ताकि अल्लाह तबारक व तआला मुमताज़ कर दे उनको जो ईमान लाए। वयत्तखिज़ मिनकुम शुहदाअ, और मुंतखब फरमा ले तुम में से शुहदा को।
یعنی کون کون تم میں سے مرتبہ شہادت حاصل کرے گا، اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی اس قسم کی آزمائشوں میں مبتلا فرماتا ہے۔ واللہ لا یحب الظالمین، اور اللہ تبارک و تعالی ظلم کرنے والوں کو محبوب نہیں رکھتا ہے۔ وليمحص الله الذين آمنوا، اور تاکہ اللہ تبارک و تعالی ان کے گناہوں کو بخش دے، ان کو پاک و صاف کر دے جو ایمان لائے۔ ويمحق الكافرين، اور کفار کو مٹا دے۔ یہ تمام جو آزمائشیں آتی ہیں یا دنوں کا پھیرنا ہے، دنوں کی باریوں کا مختلف ہونا اس لیے ہوتا ہے، یہ تغیر زمانہ، یہ مرور زمانہ اس لیے ہوتا ہے تاکہ اللہ تبارک و تعالی ان کے ذریعے کبھی مسلمانوں پہ آزمائش ڈال کر ان کو صبر کی توفیق عطا فرماتا ہے تو انہیں گناہوں سے پاک و صاف کر دیتا ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کفار پر عذاب نازل ہوتا ہے اور وہ دنیا سے مٹ جاتے ہیں۔ اگلی جو آیات ہیں اس میں اللہ تبارک و تعالی ان کے بارے میں خطاب فرما رہا ہے کہ جو غزوہ احد کے موقع پر جب پیچھے سے خالد بن ولید نے دوبارہ حملہ کیا تھا تو ان کے قدم اکھڑ گئے تھے اور یہ میدان جنگ چھوڑ کر بھاگے تھے، ان سے خطاب کرتے ہوئے اللہ نے ارشاد فرمایا ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم، کیا تم گمان کرتے ہو کہ داخل جنت ہو جاؤ گے حالانکہ ابھی تک اللہ تبارک و تعالی نے ان کا امتحان نہیں لیا جنہوں نے تم میں سے جہاد کیا۔ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ، اور اللہ تبارک و تعالی نے صبر کرنے والوں کی آزمائش بھی ابھی نہیں فرمائی۔ تو ایسے تو تمہیں جنت نہیں مل جائے گی کہ میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ جاؤ اور صرف یہ سمجھو کہ شاید مسلمانوں کے ساتھ رہنے کی وجہ سے جنت مل جائے گی، بلکہ اللہ تبارک و تعالی مختلف طریقے سے انسان کو امتحان اور آزمائش میں مبتلا کرتا ہے، لہذا تم میں سے جو ثابت قدم رہیں گے، صابر رہیں گے، اللہ تبارک و تعالی انہیں ممتاز کر کے اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا اور ان کا آخری ٹھکانہ ضرور جنت ہوگا۔ وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ، اور بے شک تم اس سے پہلے موت کی تمنا کرتے تھے کہ وہ تمہیں مل جائے۔ یہ ان لوگوں کے بارے میں کلام شروع ہوا جو پہلے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار کی مقام احد پر آمد کی اطلاع پر مشاورت فرمائی تھی، اور بعض جوان صحابہ کرام ایسے تھے جو یہ چاہتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکل کر مقابلہ کریں، لہذا انہوں نے یہی عرض کی تھی کہ غزوہ بدر میں ہمیں موقع نہ مل سکا ورنہ ہم اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرتے، لہذا ہم یہ چاہتے ہیں کہ اب باہر نکل کر کفار سے مقابلہ کریں اور پھر ہم مقام شہادت حاصل کریں، مرتبہ شہادت ہمیں حاصل ہو جائے۔ ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ بے شک تم تمنا کرتے تھے موت کی اس سے پہلے کہ تم اس سے ملو، فقد رأیتموہ، تو پھر بے شک تم نے اسے دیکھا، وانتم تنظرون، اپنی نگاہوں کے سامنے، پھر جب آمنا سامنا ہوا تو موت سامنے نظر آئی۔ اس کے بعد جو آیات ہیں اس کا مسئلہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کفار سے مقابلہ کیا اور احد میں کفار کو شکست ہوئی، وہ بھاگے تو مسلمان مال غنیمت لوٹنے لگے، اس وقت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے پیچھے سے حملہ کیا اور مسلمان انتشار کا شکار ہو گئے، تتر بتر ہو گئے۔ اس وقت کفار نے یہ نعرہ لگایا کہ معاذ اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا ہے، اور شیطان نے افواہ پھیلا دی کہ سرکار شہید ہو گئے، تو اس وقت کچھ مسلمان دل برداشتہ ہو گئے، ان کا دل ٹوٹ گیا اور وہ وہاں سے راہ فرار اختیار کر گئے۔ پھر جب یہ نعرہ لگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حیات ہیں اور موجود ہیں، تو ان کی ہمت بڑھی اور یہ واپس پلٹ کر آئے۔ جب یہ واپس آئے تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر صحابہ کرام کی طرف سے ان کو سرزنش ہوئی، تھوڑی سی ہلکی پھلکی ڈانٹ ڈپٹ ہوئی، اس پر یہ اللہ تبارک و تعالی نے آیات نازل فرمائی کہ وما محمد الا رسول، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک رسول ہی ہیں، یہ خدا نہیں ہے۔ یہ اصل میں کہنا مقصود ہے کہ خدا کے لیے دوام اور استمرار ہے، وہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے بشر بنا کر بھیجا ہے، اور ہر بشر نے دنیا سے ضرور رخصت ہونا ہے، لہذا اگر یہ اطلاع تمہیں ملی بھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما گئے، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ تم دین کا کام ہی چھوڑ دو گے، کیونکہ وہ تو ایک رسول ہے، اور رسول نے ایک دن ضرور اپنا فرض منصب ہی پورا کرنے کے بعد، اپنے منصب کا جو فرض ہے، جو تقاضا ہے، وہ پورا کرنے کے بعد ضرور دنیا سے رخصت ہونا ہے۔ تو جب انہوں نے دنیا سے رخصت ہونا ہی ہے تو ان کی رخصتی کی خبر سن کر پھر تم نے میدان جنگ چھوڑا، یہ بات مناسب نہیں تھی۔ قد خلت من قبلہ الرسل، اور بے شک ان سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے ہیں۔ افا ام ماتا او قتلا انقلبتم علی اعقابکم،
तो क्या पस अगर ये फौत हो जाएं या इनको शहीद कर दिया जाए तो तुम अपनी पेड़ियों अपनी एड़ियों के बल पलट जाओगे। वमन यनकलिब अला अक़िबैहि फलन यदुर्रल्लाह शैआ, और जो अपनी एड़ियों पर फिर जाए तो वो हरगिज़ अल्लाह तबारक व ताला को कुछ भी नुकसान नहीं पहुँचा सकता। वसयज़िल्लाहु शाकिरीन, और अनकरीब अल्लाह ताला शुक्र करने वालों को बदला अता फरमाएगा। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। किताबुन अंज़ल